حضرت علی کا فرمان ہے، تمہاری کوششوں کے باوجود اگر کامیابی نہ ملے تو صبر اور توکل رکھو۔ حضرت علی کا فرمان ہے، انسانوں کی معاشرت میں نیکی سب سے اچھی دوست ہے۔ حضرت علی کا فرمان ہے، دوسروں کے خواب دیکھنا ایک عقل مند کی علامت ہے۔ حضرت علی کا فرمان ہے، علم کو اختیار کرو، اس سے جہالت کو شکست دو۔ حضرت علی کا فرمان ہے، غم نہ کھا کیونکہ غم خوشی کا ایک حصہ ہے۔ حضرت علی کا فرمان ہے، برائی کو اچھی طرح سے دیکھو تاکہ تم اس سے بچ سکو۔ حضرت علی کا فرمان ہے، کامیابی اور ترقی کے اسلوب میں اپنے اندر محنت کے جذبے کو چھپاؤ۔ حضرت علی کا فرمان ہے، صبر کرنا ایک ایماندار کا کام ہے۔ حضرت علی کا فرمان ہے، بڑے انسان وہ ہیں جو دوستوں کو بدلتے نہیں بلکہ دوستوں کے ساتھ بدل جاتے ہیں۔ علم کا دروازہ اپنے لیے کھلا رکھیں، اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے حوصلے بلند رہیں۔